السلام علیکم. وعلیکم السلام. خوش یا ربی، مجھے اکیلا کبھی مت چھوڑنا. اے زمین و آسمان کے بنانے والے، میں التجا کرتا ہوں میری اس مشکل کو آسان فرما دے. دسدک، کیا صورتحال؟ جناب، حالات بہت خراب ہیں، قرضہ بہت چڑھ چکا ہے، دکاندار نے بل پیش کیا. دہی تھا بہنم، دولت تھا بہنم.